لفظ میرے مصائب وچ کوئی نہیں تیری دھیاں ملاقات کرن تیرے میں خات لکھ کے اطلاع بغداد دے وسدے اننا آکھن ایندا کوئی نائی پتار پھرا میں لکھ ویری اک میں ہزار واری اکت دی دھیاں ملاقات کریں تیرے میں خات لکھ گئے اطلاع بغداد دے وسدے اینا آکھن ایندا کوئی نائی پتار پھرا جے غریب دا جنازہ جی مزدور چاہے اے قرآن دیاں بھائی سجا دکھ بھری سترہ میں رات بھی تھوڑے گزران لے اس غریب امام دے دکھ پڑے میں فقط آیتاں دو رامنیاں اچھا قرآن دیاں دکھ بھری سترہ ہر بندے عبادت آپ کرنی ہے سال دی سائن دی محنت ہے اور جتنے عزادار مجلس وچ آئے بیٹھے ہو اے باب الحوائج تکی شاہ جی سید ہو جتنی دیر بھائی یاسر میں بابل ہوائی دے دکھ پڑا میں آیا نا جنازے دا حکم لٹنے تے ڈھیر سارے عزادارا میں نے دعائیں ذمہ لائیں میں عقیدے اللہ ذاکر ممبر تے کھلو کے پیادہ اے بابل ہوائی دے ایک اوکھی دعا ذہن چ رکھ کے مجلس سنے دل تری اکھ واس پوے سمجھ لویں جو تری دعا قبول ہو گئی کوئی بے اولاد ہے اولاد منگے کہیں دا بے جرم کہیں دا رہائی منگے کہیں دا مریض ہے شفا منگے بھائی وہی جتنے عزادار ماتمی دور دراز تو تشریف فرماؤ میں کہ انی پوتر عزاداراں دی ہائے نکلی ہے ہائے اس واسطے نکلی ہے جو جن دے ڈھیر سارے پوتروں ملنا تو لالا جی بندے نے آس ہوندی ہے جو میری منجی بیمار اس نہیں میرے میت نو موڈھا دے منا لے بھلا ہوئے جہاں دا ایک پوتر ہوئے او دی زمانے تے تاک نہیں پھوندی تے جہاں دے انہیں پوتر آئے پنجی دی فجر بغداد دی منڈی چو چار مزدور منگائے اور حیدری رو ڈالے آؤ مزدوراں نو آکھیا گیا جس تخت تے لاش لائے وننی نے او تختہ واپس لایا نے اللہ درجات بلند کرے علامہ ناصر ملتان والے دے یقیناً او سید آدی کچہری اچھے جو حسنین دی ماں دی وکالت کریں دا دنیا تے ٹرے پڑھ دین انہاں رکھا نہیں میت انہاں میت سٹیا ہے اور اس گھرانے دے دو قیدی ایسے ہیں جنہاں دے ٹر ونجن تو بعد زیور کہیں نہیں لہائے اے عباس علم دی عزت دی قسم نے ایک دھی اے بادشاہ حسین دی جن دا نام سکینہ ہے چار سال دی حسین دی بڈھڑی دھی ان دے زنجیر زیور نہیں لٹھے دو جائے ستواں امام موسیٰ کاظم میں اس امام دے بھی زنجیر نہیں لتھے چونکہ مصائب تو لانی ہوں دے میں جملہ بھائی سجاد راتی نہیں پڑھ سکا اچھا بھی مک گئی ہے ترائے دی جنازہ لوار سوام بغداد دی پھول تے پیا رہی ہے ایک محمود لوہار آئی ظفر اس منت منی آئی بے اللہ میں کو دیوے پوتر میں کہیں بے جرم قیدی دے زیور لہسا اے دا پوتر ہو پیا
ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਆਏ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੰਨਤ ਯਾਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮਰਹੂਮ ਪੜਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿਹੜੇ ਚ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਬਣ ਕੇ ਵਹਿਣ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਮਹਿਮੂਦ ਲੋਹਾਰ ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਆਈਆ, ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੈਦੀ ਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲਏ ਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੇਜੁਰਮ ਸੀ। ਅਦੇ ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਅਕਸ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀਆ, ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਆਈ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਪਿਆ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੇਜੁਰਮ ਕੈਦੀ ਜ਼ਮਾਨ ਨੇ ਟਕੋਏ ਨਹੀਂ। ਗੁਜਰਾਂਲੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀਓ ਭਲਾ ਹੋਵੇ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਯਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਮੁਕੱਦਰ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ, ਜਨਾਜ਼ੇ ਵਾਲੇ ਘਰੋਂ ਤੋਂ ਉਵੇਂ ਵਹਿਣ ਆਉਂਦੇ ਜ਼ਫਰ ਬਾਈ ਬਹਿਣ, ਤੂੰ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏ, ਔਰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਜਨਾਜ਼ੇ ਵਾਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਤਰਾਏ ਦੀ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇਸ ਹਥਿਆਰ ਚਾਹੇ ਉਹ ਜੋ ਜ਼ੰਜੀਰ ਤਰੋੜਨ ਦੇ, ਬੇੜੀਆਂ ਤਰੋੜਨ ਦੇ ਹਥਿਆਰ ਚਾਹੇ, ਆਦਲ ਜ਼ਾਕਿਰ ਰੋਵਣ ਵਾਸਤੇ ਮਸਾਇਬ ਦੇ ਸਖ਼ਤ ਜੁਮਲੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮਾਵਾਂ ਬਹਿਣਾ ਸੈਯਦਾ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਅਲਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮਹਿਮੂਦ ਖੁਦ ਰਾਵੀਏ ਆਦੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਪੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਜਦਾਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲਹਾਵਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਦੇ ਮੈਂ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਲਾਏ, ਜ਼ੰਜੀਰ ਹੱਡੀਆਂ ਚ ਪੈ ਵਸਤਾਂ, ਆਦੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕੜੀ ਖੋਲਾਂ ਤੇ ਕੜੀ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲੀ, ਕੈਦੀ ਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏ। ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਦੇ ਲੱਭ ਹੱਲੇ ਨਾ, ਮਹਿਮੂਦ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਆ, ਮੈਂ ਉਹ ਕੈਦੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸ਼ਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਨਾਲ ਉੱਠੀ ਸਾ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਦੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ, ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਤਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਈ ਮਜ਼ਾਰ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀ। 14 ਸਾਲ ਦਾ ਕੈਦੀ, ਬਾਦ ਮੁਕੱਦਮੀਨ ਪੜਦੇ 37 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਕੈਦੀ, ਤੇ ਬਈਆਂ ਕੈਦਾ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹਨ, ਮੁਖਤਲਿਫ ਜ਼ਿੰਦਾਨ। ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕੈਦ ਹੈ ਬਗਦਾਦ ਦੀ 14 ਸਾਲ ਦੀ, ਮੁਸਲਸਲ 14 ਸਾਲ ਦੀ, ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵੇ, ਸ਼ਾਲਾ ਔਲਾਦ ਦਾ ਕੋਈ ਗਮ ਨਾ ਦੇਖੇ। ਬਈ ਜਾਨੇ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਦੀਵਾਰ, 7 ਜਾਂ 8 ਪੌੜੀਆਂ ਤਲੇ ਤੈ ਖਾਨਾ, ਤੈਦਰੀ ਰੋਡ ਵਾਲੇ ਤੈ ਖਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੋਹੇ ਦਾ ਪਿੰਜਰਾ, ਲੋਹੇ ਦੇ ਪਿੰਜਰੇ ਚ ਬਈ ਸਜਾਦ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਏ ਖਾਰਦਾਰ ਬੇਖਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਮੀਰ ਕੰਡ ਕਰ ਪਾਵੇ ਪੂਰੇ 14 ਸਾਲ ਰਜਾ ਦੇ ਬਾਬੇ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਧੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵੇ ਚਾਚਾ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖੇ ਖਾਰਦਾਰ ਸੀਖਾਂ। 14 ਸਾਲ ਮੁਸਲਸਲ ਰਕੂ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸਖ਼ਤ ਨਹੀਂ ਪੜ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਧੇਰ ਹਾਏ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠੇ ਲਾਲਾ ਜੀ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਮਾਤਮੀ ਦਾ। ਮਾਤਮੀਓ ਤੁਸਾਂ ਸਾਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਨਮਾਜ਼ ਚ ਰਕੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੁਬਹਾਨ ਰੱਬੀ ਅਲ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਬੇ ਹਮਦੇ ਵੱਤ ਸਾਂ ਖਿਆਮ ਕਰਕੇ ਸਜਦੇ ਚ ਪੈਨੇ ਹੈ। ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਅਲਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇ ਰਕੂ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਸਹਾਰੇ, ਹੱਥ ਘੁੱਟਣਿਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਨੂੰ ਸਹਾਰਾ ਦੇਣੇ ਹੈ। ਜੋ ਰਕੂ ਅਮਲ ਐਸਾ ਹੈ ਯਾਰ, ਉਹਦੇ 14 ਸਾਲ ਕਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਉਹ ਸਨ, ਜਾਂਦੇ ਗਲ ਚ ਟੋਕ ਕਈ, ਜਾਂਦੇ ਹੱਥਾਂ ਚ ਬੇੜੀਆਂ, ਜਾਂਦੇ ਪੈਰਾਂ ਚ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲ ਸਕਦਾ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵੇ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਮਾਲਿਕ ਧੀ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਾਇਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸ਼ਾਲਾ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਮਿਲ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਵੇ। ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ, ਯਾਸਿਰ ਜਾਨੀ ਸੈਯਦ ਗੈਰ ਸੈਯਦ ਨੌਕਰਾਨੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ। ਮੁਸਲਸਲ ਰਕੂ 14 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ,
اور باب الحوائج نے امام موسیٰ کاظم بڑا امیر امام ہے اجلے قید ہو کے بغداد آئے پچھو پتہ نہیں دھیاں دی حالت کیسی اولاد دی کیسی ماتمیوں اجلے امام قید ہوئے نا ایک واقعہ میرے امام دا آزاد کردہ غلام جندہ نا ایوب ملدہ ہے ماما بہنا صحیح آزادی ہیں یہ جملہ تو دیش ہے امام رضا بادشاہ جدہ دنیا تے آیا یہ بچہ آئی تے امام خرید آئی بادشاہ رضا جدہ دنیا تے آئے نا ڈھیر سارے غلام من آزاد کی تو نے تے ایوب نے آزاد کی تو نے یہ جوان آئی اس وقت تے جلے آزاد کر کے ٹورنے امام فرمایا کوئی شو کے ساکھے مولا تجارت امام جیب وچ ہاتھ پایا ایک اشرفیاں دی ٹھیلی دیتی امام فرمایا ایوب اے اشرفیاں نہیں تن شو کے تجارت دا میں موسیٰ کاظم تن دعا پہ کردا تو عرب دا ایڈا وڈا تاجر بن سے کئی ملکاں دیاں حکومتاں تیریاں مقروض ہو سے امام فرمایا جدا وڈا تاجر بن ونے پھر خیال کریں اگر پردیش وچ کوئی قیدی تیرے تے سوال کرے قیدی نال بے نظری نہ کریں امام فرمایا ہر قیدی مجرم نہیں ہوندا کدائی شریف جڑویں اور پھر نوکر آئی بھائی جان ہر سال امام دے بوئے تے تو حیف لائے کے آویا ایک سال آئے امام قید آیا جو نظرانے توفے عقیدت نہ رکھنا ٹر گیا سات سال ویندا رہے ہیں پھر موسیٰ کاظم دیاں دھیاں دے وین سن کے اس مدینے آونا چھوڑ دیتا اس اپنے امام دی تلاش شروع کر دیتی سات جماعت دی اسانی بغداد دی اس گلی چکیا گزردا جہیں گلی دے زندان نے قدم میں دا ستوہ امام قید آئی اے گلی چو گزر ہے امام اے دے قدم دی آہٹ سنی امام دی جڑی آنکھیں او تو آدھی سادھی آنکھ جیسی نہیں امام دی آنکھ کے کوئی دیوار دا پردہ نہیں او پردے دی محتاج نہیں امام نو پتہ لگے جو میدہ نوکر میدی تلاش گلی چپیا گزردہ ہے جیڑا بندہ ساری زندگی نہیں رننا تے اے بھی پتہ آئی امام نو جو ہون میدہ وعدہ قریب آگیا ہے حق المارس ایوب اسکلانی رکوان رکا ہے نہیں فواس سجے دیٹھس کھبے دیٹھس اکلہ آئی نا اپنے آپ نو آدھے آواز سنی دیئے نظر کوئی نہیں آندہ ایک قیاس کر کے ٹرن لگے دو قدم چائس امام تکی جاجی توڑے جاڑے حکل ودائیں ایوب رکوان تیری منزل پچھا یگا نہیں اتھا تو سا میرے کل سن کے رونے ہو اندھی آنکھیں چانس ہوا گئے آدھے بلیندہ ہیں نظر نہیں آندہ کون ہے جیڑا میدے نام تو واقف ہیں جیڑا میدے شہر تو واقف ہیں امام فرمایا میں 14 سال دا بے جرم کہہ جیاں ایک واری زندان دے درتے آ میں تنو نظر آسا حیدری روڈا لے زندان دے درتے آئے پہلے دے سمتائے خانے 8-9 پوڑیاں تلے پنجرے چھ امام کہہ دن دروازے دے کول آئے عبرتی انگل موہچ پائیس حیران ہو کیا دے کہہ دی کوئی بڑا سنگین جرم کیتا ہی اے مذر کوئی ایڈا وڈا تا جرم کیتا ہی جو تے کو ایڈا اوکھا قید خانہ مل لے تو ادھی ہائے نکلیے امام تھکڑا ساں بھر کیا دن ایوب گنہگار پیون نے من قیدی نساد میں کو مجرم نساد زمانہ قیدی تے مجرم آکھے تو میں نو قیدی تے مجرم نہ آگ امام تا اشارے نال گل کیتی ہے نا سمجھ نہیں آئی پھر آدھے قیدی تے کو اپنے بے جرم ہومن تے ایڈا ناز ایڈا فخر جو قیدی ہو کہ میں نو آدھے قیدی تے مجرم نہ آگ تو اگر بے جرم ہے نا پھر شاید میری منزل قریب ہے میری دعا مانگ جہن دی من تلاش ہے او میں کو مل پوے امام فرمایا دعا ہو رون دیئے
منگیندی ہے تو پھر قبول ہوندی ہے میرا دعوی میں اتنا بجرم ہاں تیری دعا پوری ہو گئی ہن میرا تیرے تے سوال ہے بھئی جن دی تلاش ہے اگر او تینوں ایتھائی مل ونے پہچان ویسے شاہ جی حیران ہو کے آدھے قیدی کائنات تو بھول سکدا اپنے مرشد پہچانی والے نور تو میں نہیں بھول سکدا لفظ نور مکہ مدت پریشان وال کڑیاں لے ہتھ نال چہرے تو ہٹائے نور دی وجہ نال زندان روشن ہوئے گجرالے والے دیوار تے متھا مار کے دے ہوں ویلے تے سہسے جدا نوکر مر ویسیا رضا دا بابا اگے لب دا لاوے اج لب پے وطن والا دھیاں تھک پیاں نے امام فرمایا ایوب میری دھیاں دا احساس ہے تینو اپنی دھی دا پتہ کوئی نہیں تیری چھوٹی دھی جن دا سن چار سال ہے اور دروازے تے تیرا انتظار پہ کر دیے وطن وال ون ادے میری ہیک دے انتظار دا میں نے احساس پیا دیوائن ہے تے چودواں سال ہے جڑیاں تیریاں اٹھارہ دھیاں جڑیاں فجر ایلے دیاں دروازے تے ون کر دیاں جدہ شام ہوں دیئے والا دیاں جڑیاں ایک بیت گلے چبائیں پا کے آدیاں خوش قسمتیں دیاں جنہاں دے پیو موجود ہیں حوصلے نال ماں پیو دے نصیبوں میں تیریاں بہنا تیری خوشی کریں یار مجلس کر بلا بن گئی ہے میں تو سمجھے ہاتھ نہ جوڑو میں تو سمجھے سویر دی مجلس شروع ہے تو انسان ہے بے بے تھک پیو سے یاسر جا جی یہ کربلا والی روحانیت زندگی تو کوئی پتہ نہیں جی میں تو آدھے مراج رل گئے حیدری رو ڈالے آئی تن موسیٰ کاجم دی شہادت سنا ہوں مولا اگے لب دے ناوے اج لب پہ مولا تو دعا کیتی آئی تو میں نہ کیا سے تن بڑا بخت لگ سی تو عرب دا ودہ تاجروں سے تیری حکومت مکروز ہو سے جی میں فرمایا آوے نا کئی ملکاں دیاں حکومت میری مکروز ہیں رضا دا بابا ہن اجازت دے اپنی ساری دولت حاکم دے خزانے جمع کرا کے میں تیری رہائی دے کاغذ بنوائیں نا میں دا زندگی دا مقصد ہی تیری رہائی بچ گئی ہے جتنے ماتمی آئے بیٹھے ہو پہاڑ دے وزن دا اشارہ ہے نوکر دی گل سن کے اپنے زنجیران دو ڈٹھس و زندان دے درد دے کیا دے ایوب رشوت شرن حرام ہے رشوت نہ بھر اے زنجیر لامن یا نہ لامن میری رہائی دے کاغذ بن گئے ادھے مولا کدھا چھٹنی ہے قید سیدہ دے پنجی رجب پنجی رجب جتنے بندیاں ہائے کی تھی آدھے مولا جے پنجی رجب نو قید چھٹنیاں حکم کر نوکر کتنے لائے ہواں گھوڑے کتنے لائے ہواں امامے کتنے لائے ہواں بڑا امیر جدا ہاتھ ماتم واسطے نہیں اٹھیا رجا دا بابا دے جے پھر پویں چھوٹی دھیر لائی آویں ایک غریب دا کفن لئی آویں آدھے مولا دھی دا کیوں آکھائی موسیٰ کاظم آدھے سادے پردادار پتا باہر آدھے جدہ دین تے اوکے مرحبا مرحبا علی دیاں دھیاں تا دا ماتم قبول کرن ماں پیو دے نصیب ہوئے علی دیاں دھیاں راضی ہوئے یار بڑی روحانیت ہے ہر بندے وین تے ماتم کیتا ہے امام فرمایا سادے پردادار تدہ باہر آدھے جدہ دین تے اوکھی بڑھیں دین لئی آویں جو میرے میت تے رومن علی کوئے نوسی اے واللہ حکم امام آئی ایوب واللہ انگلی تے دین گندہ رہے ایڈو چوی دیگر دا ٹائم چوی رجب سندی بن شیخ تر ہوگا انگوران دی پلیچے چاچا زہر ہلاہ الملاکے اے او زہر آئی جندے بنا ونا لے دا دعوائی میں دی زہر زمین تے ویٹو تا زمین دا سینہ پھٹ ونے دو تا دے ونا لے جانور تے سنگ تے سٹو دو تی جگہ خون دے وے اے انگور ہے چھ ملا کے آئے زندان دے ڈرٹے جڑے زندان دے حالات واقع پہ دستک ٹچس امام تاکی بات بیٹھے پڑ دیا
سلام تے دستک دے کے اندے قیدی حاکم دی ایک منت پوری ہوئی ہے اس تے واسطے انگور بھجوائے ظفر بھیا دے موسم دا تازہ پھلے تو کمزور ہیں انگور کھا تے جگر کو طاقت ملسی انگوراں دے دیکھ کے تے آو میری جد دا ورثہ پتہ لگ گیا اس تے میرے واسطے زہر لے کے آیا کھڑا ہے ایک دانا تروڑس حسرت بھریاں نگاہاں مدینے دو ادے میڈیاں دھیاں دی اپنی قسمت آسمان دو بھائی میں ڈاں کیا دے تیری رضا تے کاظم راضی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون پھڑ کے اے انگور تے نئی زہر ہے امام دانا منہ وچ پائے جی میں جو زہر حلق تو تلے لتھی گئے یاسر شاہ جی تہاڈے ڈاڈے دا جگر ٹکڑن دے رنگ وچ تبدیل ہوئے گجرالے دے ماتمیوں تہاڈا کوئی ڈاکٹر یا حکیم دوست ہوئے نا ان دے کول تکی شاہ جی ضرور پچھائے جے کو زہر ملے ان دی حالت کیا ہوندی ہے تیریاں دھیاں دے پردے ہوئے نا بزرگ آدھے اور تڑپ آدھے اگر تڑپ نہ سکتا ہوئے پابند ہوئے نا وقت دعا منگو شالا جنو زہر ملے چاچا کوئی انو پانی دے وانا لکول ہوئے بھائی مزر جدا زہر ملے وانے وقت پیاس بڑی لگ دیئے آدھے قیدی سارے کھا میں تیرے واسطے لائے آئے فرمینن کمینہ وانے حاکم نواد اسے ایک دانے نال او دا مقصد پورا ہو گئے او نواد میری شہادت دا جشن نصیب نہ ہوئی جشن منا قیدی تو آزاد ہو گئے اے ایک دانہ میری زندگی مقادش یار امام نحیف ہو گیا گوشت زندان کھا گیا حدیاں بچی ہوئیان بھائی سجاد جتنے ماتمی عزادار لالا جی پورے گجران لے جبی اندر چنے ہو عزادار ماتمی بھائی بھائی جتنے عزادار ہو یادے میں آکے حاکم نے اطلاع دیتی ہے اس میں نے ڈھیر سارے انام و اکرام نال نواز ہے میں بازار ہی چوں بھائی سندھ وعدے خرید و فروخت کیتی ہے میں آکے اپنے بچیاں خوش خوش سم گیا ادھے میں آکے ستا جتنے سید بیٹھے ہو میرے بدھے ہوئے ہاتھ ہیں میں تدی نوکرانی دا پوترا میں روایت دورا رہے ہوں ادھے میں اپنے گھر ستا پھیا پنجی دی ادھ رات دا ٹھائم آئی میں دے ویڑے چھیک مستور آئیے جندے کھلے ہو والا جندے آت پاسے تے آئے نا دیے سندی تینو نندرہ یادن جنو زہر دے آئے آئے او تڑے پھنائی سگدا مرحبا مرحبا علی دیاں دیاں تڑا ماتم قبول کرن ماں حسین دی راضی جے کو زہر دے آئے آئے او راج کے تڑے پھنائی سگدا بی بی کون ہے میرے گھر وین کرنا لی سینہ دیئے جندہ کلمہ پڑھ دیں تیرے نبی دی میں دھییا میں زہرہ ادھے ادھی رات لے بھائی رفر میں چراغ بالے ادھے میرے وجود اچھ کپ کپی آئی چراغ روشن کر کے ادھ رات دا ٹائم میں زندان دا تالہ کھولے ادھے میں زندان دیا سیڑھیاں لڑھنا شروع کیتا ہے ادھے جڑا اگی اندھیرہ زندان آئی تکی شادی جندہ ہاتھ کو ہاتھ نہیں جستا ادھے جلے میں چراغ بالے نا میں کو دیواراں تے خون نظر آئے ادھے میں عبرتی انگل موں اچ پائیے قیدی ایک آئی میں زہر دے کے چر گیا دیواراں تے خون کہیں لائے ادھے یہ میں چراغ قیدی دو ودھائے میں روشنی کی چیئے ادھے میں نو نظر آئے زہر دے سیت نال قیدی تڑپ دا کروٹا بدلیں دا خون دیاں الٹیاں دیاں جڑیاں دیواراں تے ون لگ دیاں جکو شرم آوے اللہ روے جنہیں مسئلہ کے جماعتم جائے جو بینہ تو دی خوشی کریں ماں پہ ہو دے نصیب ہو آخری بندے تک زندگی دا کوئی پتہ نہیں باب الہوائی دماتم سر دماتم ہر عزادار تے واجب گجران لے دماتمی آدھے میں قریب ہویا 14 سال اچھ میرے تے قیدی کدی سوال نہیں کیتا چاچا 14 سال دا بے سوال قیدی سیاد میں نو آدھے دروغا آج تک میں تیرے تے کوئی سوال نہیں کیتا میں کدی نہیں آکیا پانی گرہ میں تھنڈا لایا میں کدھی نہیں آکھیا زندان گرہ میں میں نو باہر بھی ہوا لوا جنہوں شرم آوے اور نہ روے جنہیں مذہب اچھ ماتم جائز ہوئے
آتے قیدیا میں ملے نا تے 14 سال وچ کوئی سوال نہیں کیتا بول کے آکھنا چاہنا ہے او حیدری روڈ والے سیدا تے جے 14 سال وچ میں کوئی سوال نہیں کیتا اج منا دل میں دے زنجیر رہا آتے قیدیا کیوں لوہے لے سیدا تے گھر ویلا حرامیا تے ایندے ہاتھ نہ پھلو یار حوصلے نال ماں پیو دے نصیب ہو آتے قیدیا کیوں لوہے لے دیوار سیدہ دے آرامی آج میں گھر ویلا چاچا اتنے تک امام دنیا تو پردہ نہیں اٹھیندا تکیسا جب تک دستار امامت نائب دے حوالے نہ کرے سیدہ دے زفر میں گھر ویلا آرامی تانا دے کیا دے قیدی تے دے کو گھر سیدہ دے لڑوا میں دے او گھر جتا محمد رکدار ماتم کر کے رو تیرے مزہ میں چاہے دے یا زہرا بھلو ماں پیو دے نصیب ہو سیدہ دے میں جاؤ گھارے جن دے درد محمد رک ویندا میں جاؤ گھارے جن درد ملائکہ دا پردا بھائی ویندا تے کدی گھر کے ون کرے نا سیدہ دے اولاد نو ملن آ دے کدی تیری اولاد ہی ہے سیدہ دے میرے 19 پوترے نا میری 18 دھیا ہے آ دے کدی آ دھیاں پردا دا روشنی تیرے پوتر چنگے کھوئے نائل 14 سال ہو گئے کوئی ایک پوتر تیری ملاقات نہیں آیا سیدہ دل لڑوا 12 گھروں ٹرے نہ میں دعا نہ بھائیں دوال گئے آدھے کل گئے سیدہ دے کچھ پہاڑائیں چرول گئے کچھ جنگلائیں چرول کے مار گئے کچھ مسلمانہ دیوارائیں چدفنا چھوڑ بائے کے حوصلے نال بائے کے حوصلے نال بائے کے نیاز مولا یار جب ہمیں شہادت شروع نہیں کی تھی تیری دھیان دے پردے ہوں میں بائے کے حوصلے نال بائے کے حوصلے نال آخری بندے تک ہر بندہ بائے کے سر دا ماتم کرے یار زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہے قیدی امام دا جناز ہے باب الہوائی دا جناز ہے یاسر شاہ جی نہ میں پڑ دیا مر وینا ہے نہیں نہ رو دیا مر وینا ہے آدھے قیدیا پوتر چنگے کوئی لانی ہے 14 سال ایچ کوئی ایک پوتر تجی ملاقات نہیں آیا سیادہ دل نروا 12 گھروں ٹرے نہ میں جو آئے نماز وال گئے آدھے کن گئے سیدہ دے کچھ دیواریں چھ دفن ہو گئے کچھ جگلائیں چھ پتے کھا کھا کے مار گئے سیدہ دے کچھ پہاڑائیں چھ رول کے مار گئے سیدہ دے رول گئی میں موسیٰ کاظم دی اولاد حوصلے نال موں دا ماتم کرن والے حوصلے نال بھائی سجاد میں پورا نہیں پڑھ سکتا جڑا مجلس تا ماحول ہے کوئی بندہ مر ویسی اور جتنی گرمی ہے میری سین میں طاقت دینے اجا نہ لایا سو میں اکشت لایا سو جنازہ نہ لایا سو اجا عبادت میں کرواونی ہے ہر بندہ سر تا ماتم کرے پائے ویس میری ماما بھینا یقیناً دھیا آئیوں یہ مکان گھلان تو سب بات سو تا میں پڑھ سا سیار زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہے تکی شادی جتنے سیادائے بیٹھے ہو غریب دا جنازہ آگے آئے میں آکشت لائے آسین لیکن میں نے مسائے پر جار بیٹھی ہر بندہ سردہ ماتم کرے جتنے گجران لے دے عزادار ہر بندہ سردہ ماتم کرے آج باب الہوائی تو منگ لوے آئے جہنی اولاد کوئی نہیں اولاد منگائے جہنی
جیندے کول رزق کوئی نہیں رزق منگایا جنہ دے قید ناج رہائی منگایا روحانیت ویلا شادی انج لگدا اے وارث آ گئے تو جھولی پھلا جے منگل دوالا دئی آدے قیدیا میں نہیں لہا سکدا سیدہ تے تو مجبور ہے میں مجبور نہیں زنجیراں وات لے ونجو میں زہرا دا پوترا آدے زنجیر ڈھائے پھیلا 14 سال تو بعد رات اٹھے ماں یا کازم اپنے زہڑے چھایا ہے رجا دی ماں دیا کھلیے سینہ دیے اندر نا 14 سال دیکھے یا زہرا ہر بندہ ماتم کرے زندگی دا کوئی پتہ نہیں ظفر مالک پتراں دی زندگی کری ہر بندہ ماتم کرے بھائی سجا جڑیاں دعاواں اج منگ لوائے امام گھر چایا ہے موسیٰ کاظم دیتا کھڑا ہے 14 سال بعد جو آیا کوئی مینو گھر چ یاد کریندا یا کوئی نا او میری اماں بھیڑا سیدہ دیاں موسیٰ کاظم دی کیڑی غربت سناواں پیو دے ٹر ونجن تو بعد موسیٰ کاظم دیاں دھیاں پلنگ تے نال سمدیاں میری سہیڑی مٹی تے سمدیاں ہائے جیویں جو دھیاں نو مٹی تے ستا دتا ہے دھیاں دے سراں دی جھکا ہے یا میری سہیڑا دی رک وانگ سید زادیاں میری سہیڑا دی رکنا ہے یا میں رضا نو بلاواں سیدہ دے اچا نہ بول او میں رضا دا بابا او میں موسیٰ کاظم او میں پتر نو علم امامت یا زہرا ہر بندہ ماتم کرے زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہے سیدوں تدی نوکرانی دا پترا جڑی روایت میں سناونا چاہنا اللہ کرے میں پہلواں تک کی شادی چاچے جوان برداشت کر لوے پر میں دل رضا نو جگا مینو زہر ملی ہوئی ہے آدھی سردار قید کدہ چھٹڑی ہے سیدہ دے کل چھٹڑی ہے میں دے کل ٹائم تھوڑا ہے رضا نو جگا تو پتر جگا میں دیا نو ملنا آدھی سردار پہلے دیا نو جگا کے مل آدھی 14 سالے تیرے تور ونیر تو بعد کئی نماز ایسی نہیں ہے تیری تیری دیا اول وقت جو پر دیا ہوئے آدھی سردار تیری 18 دیا جنہ دی چادر ہے کہ ایک دی نماز پڑھ دیئے ستارہ بائے کھیل تلار کرے دیئے جدائی دلدیوں دائے دروازے یا زہرہ بھائی مدر کوئی ادادار حق نہ جوڑ ماں پہ دے نصیب ہوئے تیری امبینہ تیری خوشی کرے ادادار امام فرمایا میرے کو لٹائم کوئی نہیں یا سر شاہ جی جھکتا جھکتا دیا دے سران دی جھک گیا ہے وٹی دھی دا متھا چمہ ہے وٹ دیا دے سار چمہ دا آیا ہے جدہ کم مالی دھی دا متھا چمہ لگا ہے یا میرے امام نو خون دی اٹھی آئی ہے میں دی سین پیو دی داری تو خون بٹھا ہے آدھی ہے بابا تینو کئے مارا ہے سیدہ دے میری دی ملو زہر مل گئی ہر بندہ ماتم کرے اے دیکھو آجی زلزیر نالے پھلا دلال زلزیر لگے ہوئے یا دھیاں حالا چھپڑایا ہے موسیٰ کاظم دیا دھیاں پیونو پیا دیا نے سادیاں گزرے اٹھاوی سادیاں گزرے اٹھاوی آئیو عیدہ گیا احسان دیا تیلا ایمان تیکو سارا دیا چادرا آئیو دے دیا ہے تو کفال سمیجا ہر بندہ سارتا ماتم کرے اچھا نادا چامنا لے ماتمی ہے حیدری رو ڈالیو تائیتا پیاتا پنجی رجا پکو واقت سوہر دے بغداد جہوکا
کوئی قیدی مر گئے کوئی قیدی مر گئے کوئی قیدی مر گئے ہر بندہ ماتم کرے الادارو ماتمی تائی دپیا دا دیا پیا دیا نے سادیا گزرے اٹھاوی آیو عید آ گیا احسان دیا تے لائیوان تے کسار دی پیادی اکیڑے چورم دے بیچا تو سکے دو بابا تو آدھی کیوں سنگیل سجائے ایسا سنے آئے یا حسین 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 مومنین زیارت کرتے جائیں تابوت حضرت امام محمد موسیٰ کاظم علیہ السلام اور شبیہ پاک کی زیارت کرتے جائیں بعد میں مستورات نے بھی زیارت کرنی ہے مومنین سے ملتمس ہوں زیارت کرتے جائیں اور ایک سائیڈ اختیار کریں بعد میں مومنات نے خواتین نے بھی زیارت کرنی ہے یا حسین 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 یا حسین